کیا سین ہے یہو جہا مندر کبھی نظر آئے گا؟ سبحان اللہ۔ کیمرہ بھی بڑا کمال ہے۔ ہاں تھوڑا کیمرہ اچھا ہے بھی اتنا کنے دا 80 ہزار 90 دا 90 ہزار دا 90 دا پیا کارڈ چونکہ ویسے 90 دا نہیں 85 دا ویسے۔ آؤ تو وہ مسجد ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی خوبصورت مناظر دیکھنے کی قابل، قدرت کے یہ نظارے بہت ہی پیارے حسین نظارے۔ یہ جو مناظر ہیں یہ کبھی کبھی سینریز میں دیکھنے کو ملتے تھے، اور آج ہم اس وقت جگہ پہ موجود ہیں۔ یہ آپ کو کیپچر کر کے دکھا رہے ہیں کہ یہ کس طرح سے جو ہے اللہ کی ذات نے یہ نظارے ہمارے لیے پیدا کیے ہیں۔ ان کو وزٹ کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ یہ نیچے آبادی ہے، گھر ہے، سامنے جو ہے وہ پہاڑ ہیں۔ دیکھیں سب سے بلند و بالا پہاڑ ہیں وہ میرے سامنے، اور ان کے اوپر بادل بھی نظر آ رہے ہیں۔ موسم آج یہاں پہ بہت خوشگوار ہے۔ کل جب ہم یہاں پہنچے تھے تو ہلکی ہلکی سردی تھی، لیکن آج صبح جب اٹھے ہیں تو سردی مزید بڑھ گئی۔ کل بارش بھی ہوئی ہے، تو یہاں کا موسم بہت ہی دلکش حسین ہے۔ اس سے لطف اندوز ہونا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے۔ یہ اللہ کی قدرت کا وہ شاہکار ہے جسے ہم وہاں پہ لاہور میں بیٹھ کے نہیں دیکھ سکتے۔